الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پیارے بچوں, زندگی میں خوش رہنا چاہتے ہو تو چھوٹی چھوٹی چیزوں کا شکر ادا کرو. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن بہت اہم ہیں. جیسے اللہ نے ہمیں صحت دی ہے, زندگی دی ہے, ہمیں ہاتھ پاؤں سلامت دی ہے, ہمیں سوچنے سمجھنے والا دماغ دیا ہے. ہم صبح اٹھتے ہیں, آنکھ کھولتے ہیں, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. گھر میں سب خیر خیریت ہے, پانی میں پینے کو ہے, ناشتہ کرنے کو ہے, چھت ہے سر پہ. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جتنا تم شکر ادا کرو گے میں اتنا تمہیں عطا کروں گا. اب ہم اپنے سبق کی طرف آتے ہیں. جملے بنائے, تو یہ کچھ خالی جگہ ہیں, آپ نے یہاں پہ کاپی پینسل پکڑیں اور ساتھ ساتھ لکھتے جائیں. یہ میری ڈیش ہے, آپ دیکھیں کہ یہاں بریکٹ میں لکھا بھی ہوا ہے. اس کو آپ نے ملا کر ایک لفظ لکھنا ہے. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں, خود سے پہلے لکھیں پھر دیکھیں. یہ میری بلی ہے. آپ نے دیکھا کہ بلی علیحدہ علیحدہ دو لام لکھے ہوئے تھے, لیکن جب ہم بلی دو لام کی بجائے ایک لام لکھ کے اس کے اوپر تشدید ڈال دیتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ میری بلی ہے. طوطے کا نام مٹھو ہے. اب آپ دیکھیں کہ مٹھو میں ٹھے جو ہے وہ دو دفعہ آ رہا ہے. آپ اس کو ویڈیو کو یہاں پہ سٹاپ کریں, کاپی پینسل لے کے اپنی پینسل پہ لکھیں. طوطے کا نام مٹھو ہے, تو ٹھو ٹھ کے اوپر بھی ہم تشدید ڈالیں گے کیونکہ دو دفعہ استعمال ہوا ہے. میری پینسل کہاں ہے, اب آپ اس کو ملا کر لکھیں. پینسل کے ہجے آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں, ویڈیو کو یہاں پہ سٹاپ کریں. میری پینسل کہاں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی سوالیہ جملہ سوال پوچھتے ہیں تو اس کے آخر میں ہم سوالیہ نشان لگاتے ہیں خالی فل سٹاپ کی بجائے. تمہارا گھر کہاں ہے, یہ بھی ایک سوالیہ جملہ ہے کہ وہ پوچھ رہا ہے تمہارا گھر کہاں ہے. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور اس کو خالی جگہ کو پر کریں. شاباش, تمہارا گھر کہاں ہے, تو سوالیہ جملہ آ گیا. اس کے لیے ہم سوالیہ نشان لگائیں گے. یہاں کون رہتا ہے, یہ بھی ایک سوالیہ جملہ ہے. یہاں کون رہتا ہے, ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور خالی جگہ کو پر کریں. یہاں کون رہتا ہے, یہاں کون رہتا ہے. میرا اور جسم, میرا اور آپ کا جسم بھی ہم رہتے ہیں یہاں پہ. جو ہم نے جاتے ہوئے دنیا میں اسی دنیا میں چھوڑ جانا ہے. پاکستان کا جھنڈا سبز اور سفید ہے, ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں اور جھنڈا لکھیں اکٹھا کر کے. شاباش, پاکستان کا جھنڈا سبز اور سفید ہے. جھنڈا ایک علامت ہوتا ہے کسی بھی ملک کی. آڑو کی قیمت بتاؤ, آڑو کی قیمت بتاؤ, اور خالی جگہ فل کریں. یہاں پہ ویڈیو سٹاپ کریں. قیمت لکھیں, کاف یہ کی نیم تے ساکن, قیمت, آڑو کی قیمت بتاؤ. تو یہ جو ہے جب ہم کوئی چیز خریدتے ہیں تو پیسے دے کر خریدتے ہیں. کیچڑ میں نہ کھیلو, آپ کو پتہ ہے کہ کیچڑ میں کھیلنے سے کپڑے بھی گندے ہوتے ہیں, لیکن یہ آپ بھی کبھی بارش میں کیچڑ میں کھیلتے ہوں گے, اچھی بات نہیں ہے. کیچڑ میں نہ کھیلو, تو آپ کیچڑ کو دیکھا آپ نے کیسے لکھا ہے. پھر یہ ہے, بچی کہہ رہی ہے, اپنا نام بتا رہی ہے, میرا نام زارا ہے. اب میرا کو آپ نے صحیح کر کے لکھنا ہے. شاباش, ہجے اس کے لکھے ہوئے ہیں. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں, کاپی پینسل پہ لکھیں میرا, میرا نام زارا ہے. تو ہمارا نام تو ہمارا ہوتا ہے لیکن دوسرے اس کو زیادہ استعمال کرتے ہیں. یخنی پی لو, آپ کو پتہ ہے کہ مرغی اور چھوٹے گوشت کی یخنی بناتے ہیں جب بیمار ہو جائیں, تو امی یخنی بنا کے دیتی ہیں. ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں, یخنی کو لکھیں, یخنی پی لو, یخنی پی لو. پیارے بچوں, امید ہے کہ آپ اللہ کا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اور اہم باتوں پہ اللہ کا شکر ادا کریں گے. اس چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.